अस्सलाम वालेकुम। आई होप यू आर ऑल डूइंग वेल एंड आई एम आल्सो फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं आपके साथ 8 ऐसी बातें शेयर करूंगी जो अक्सर ख़वातीन अपने शोहर से कर बैठती हैं। ये आपको 8 बातें अपने शोहर से बिल्कुल भी नहीं करनी। अगर आप चाहते हैं कि आपका रिश्ता आपके शोहर के साथ अच्छा हो, मजबूत हो, तो आपने इन 8 बातों से गुरेज करना है। ख़वातीन अपने शोहर से नादानी या बेवकूफ़ी में कुछ ऐसी बातें कर देती हैं जिसका असर उनके रिश्ते पे पड़ता है और उनका रिश्ता ना चाहते हुए भी कमज़ोर पड़ना शुरू हो जाता है और गलत फहमियों का शिकार हो जाता है। वीडियो के सभी पॉइंट्स को गौर से सुनिएगा और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, ये आपके बहुत काम आएगी। अच्छा जी, तो आज मैं बनाने लगी हूँ बिरयानी, सिंपल सी बिरयानी। वो इंग्रेडिएंट्स घर में अवेलेबल थे तो मैंने सोचा चलिए आज उनके साथ बिरयानी बना ली जाए। तो साथ साथ हम बिरयानी बनाते हैं और साथ साथ आपके साथ बातें करते हैं। So the point number one is don't tell them about their past. अपने माजी का जिक्र कभी भी आप अपने शोहर से ना करें। हर किसी का कोई ना कोई माजी होता है, चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो। आपके शोहर का भी कोई ना कोई माजी होगा, आपका भी कोई माजी होगा। हो सकता है माजी में आपके रिश्ते ना आते हों या अगर कोई आता हो तो आपको रिजेक्ट करके जाता हो, तो इस मामले में अपने शोहर को बताने की ज़रूरत नहीं होती। या फिर आपके 2 से 3 जगह रिश्ते आए हुए हों, लेकिन आपकी शादी अब इनसे हो गई है और आपके ख़ानदान में कुछ लोग होंगे जो इस रिश्ते के लिए मना कर रहे होंगे या नहीं मान रहे होंगे। तो अगर आपका शोहर थोड़ा उल्टे दिमाग का है या फिर उसकी हरकतें कुछ अच्छी नहीं हैं, उसकी नेचर अच्छी नहीं है, तो आप पे शक कर सकता है, आपको कभी ना कभी ताना दे सकता है। अगर आप अपने माज़ी में किसी शख्स का ज़िक्र बार-बार करेंगी तो चाहे आपकी नीयत साफ़ ही क्यों ना हो, वो आप पे शक कर सकता है या फिर उसके दिल में हसद पैदा हो सकता है। इसलिए अपने माज़ी के बारे में कभी भी अपने शोहर से बात ना करें। सो द सेकंड नंबर, नेवर टेल हिम अबाउट योर सेविंग्स। अगर आप तो जॉब कर रही हैं या अगर आप जॉब नहीं कर रही, तो कभी भी अपनी सेविंग्स अपने शोहर को ना बताएं। अक्सर ख़वातीन घर को चला रही होती हैं तो डेफ़िनेटली उन्हें जो ख़र्चा मिलता है तो उसमें से वो कुछ ना कुछ सेव कर लेती हैं। कभी-कभार उन्हें एक्स्ट्रा पैसे भी मिल जाते हैं या कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो कम बजट वाली होती हैं तो उनके पास सेविंग इस तरह से भी सेव हो जाती है। तो कभी भी अपने शोहर को अपनी सेविंग के बारे में ना बताएं कि मेरे पास इतने पैसे हैं या मेरे पास ये चीज़ है। इसमें कोई गलत बात नहीं है। एक्चुअली सेविंग का मतलब भी ये है कि वो चीज़ जिसका सिर्फ़ और सिर्फ़ आपको पता हो, किसी दूसरे बंदे को उस चीज़ के बारे में पता ना हो। इस बात में कोई शक नहीं कि जो सेविंग आपने की हुई है, ना तो वो आप कहीं लेके भाग जाएँगी और ना ही वो किसी और को दे देंगी। इस चीज़ में किसी किस्म का कोई शक नहीं कि वो सेविंग आपने अपने घर में ही इस्तेमाल करनी है, चाहे वो आप अपने बच्चों पे कर रही हैं या जब हस्बैंड को ज़रूरत है। कोई ऐसा मौका आ जाता है जब हस्बैंड के पास सेविंग्स उसकी ख़त्म हुई हुई होती हैं या उसे पैसों की ज़रूरत होती है, तो वो सेविंग आप अपने हस्बैंड को दे सकती हैं। इस तरह से उनकी मदद भी आपकी तरफ से हो जाएगी और वो देखिएगा कि खुश होंगे कि इसने मेरी मुश्किल वक़्त में मेरी मदद की है, तो इससे आपकी इज़्ज़त बढ़ेगी। और इधर मैं आप सबसे एक बात कहना चाहूँगी कि कभी भी अपने जो पैसे हैं फ़िज़ूल कपड़े, जूतों पे ख़र्च ना किया करें। हर लड़की को चाहिए कि वो थोड़ी बहुत सेविंग अपने लिए लाज़मी करके रखे। अगर हो सके तो आप छोटा-मोटा बिज़नेस भी स्टार्ट कर सकती हैं या आप खुदा ना ख़ास्ता आपके साथ कोई ऐसा वाक़या हो गया है कि आपको अब पैसों की ज़रूरत है, तो आप अपनी वो सेविंग को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसलिए अपने खर्चे में से लाज़मी सेविंग किया करें, सारे पैसे मत उड़ा दिया करें और फ़िज़ूल खर्ची को कम किया करें। सो द मूविंग द पॉइंट नंबर 3, नेवर शेयर योर पर्सनल मैटर्स। कभी भी अपने घर के, अपने ख़ानदान के मसले अपने शोहर से ना करें। अक्सर ख़वातीन की आदत होती है कि वो अपने मेके की बातें अपने ससुराल में आके डिस्कस कर रही होती हैं, चाहे वो किसी नंद से, जेठानी से, सास से या फिर अपने शोहर से। तो ये आपकी इज़्ज़त में कमी का बायस बनता है। तो कभी भी अपने मेके की बातें अपने ससुराल में ना करें, अपने शोहर से ना करें। मत बताएँ उन्हें कि हमारे घर में ये झगड़े चल रहे हैं या उनके माशी हालात कैसे हैं या हमारे फलाँ भाई का रिश्ता आया है या बहन का रिश्ता ढूँढ रहे हैं। कभी भी ऐसी चीज़ें अपने ससुराल में अपने शोहर से या किसी भी रिश्ते से शेयर ना करें, क्योंकि ये आपका पर्सनल मैटर है, उन्हें इस चीज़ में कोई इंटरेस्ट नहीं, तो लिहाजा आप अपने पर्सनल मैटर को पर्सनल ही रखें। अक्सर ख़वातीन अपनी भाभीयों की बुराइयां कर रही होती हैं अपने ससुराल में कि वो तो मुझे पूछती नहीं है, वो अम्मी को पूछती नहीं है, वो हमारे साथ ऐसी है, वो हमारे साथ ये करती हैं, वो करती हैं। तो ऐसी बातें आप हरगिज़ ना करें। आप अपनी इज़्ज़त खुद कम कर रहे हैं।
کبھی نہ کبھی وہ آپ کو طعنہ ضرور دیں گے کہ تمہاری تو تمہارے میکے میں عزت نہیں ہے، تو ہم تمہاری عزت کیا کریں۔ تو ایسی باتیں سننے سے بہتر ہے کہ آپ اپنی پرسنل میٹر کو اپنے آپ تک رکھیں۔ سو دیٹ نیکسٹ ٹاپک از نیور الاؤ ٹو اینی ون فار یور باڈی شیمنگ۔ کبھی بھی کسی کو اجازت نہ دیں کہ آپ کی کوئی باڈی شیمنگ کرے۔ اکثر ہسبینڈس کی عادت ہوتی ہے کہ بیوی کو باڈی شیمنگ کرتے رہتے ہیں، کبھی وزن زیادہ ہونے پہ یا وزن بہت زیادہ کم ہونے پہ۔ تو کبھی بھی آپ اپنے ہسبینڈ کو یہ الاؤ نہ کریں کہ وہ آپ کی باڈی شیمنگ کریں۔ اور اکثر خواتین خود بھی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اس معاملے کو ڈسکس کر رہی ہوتی ہیں، میرا تو اتنا زیادہ وزن ہو گیا ہے، میں یہ بہت زیادہ میرا وزن کم ہو گیا ہے، یا میں بہت زیادہ موٹی ہو گئی ہوں، یا میں بہت زیادہ دبلی پتلی ہو گئی ہوں۔ تو جب آپ خود اس طرح کی باتیں کریں گی نا ان کے سامنے، تو ڈیفینیٹلی ان کا کانفیڈنس اور بڑھ جائے گا، اور وہ آپ کو کبھی نہ کبھی آپ کی باڈی شیمنگ ضرور کریں گے، کبھی مذاق میں یا کبھی سیریس میں۔ جب آپ کھانا کھا رہی ہوں گی تو اگر آپ کو دیکھیں گے تو آپ کو بول دیں گے کم کھاؤ نا، تھوڑا کھاؤ نا، پھر بولو گی میں موٹی ہو گئی ہوں۔ تو اس طرح یہ بھی باڈی شیمنگ میں ہی آتا ہے۔ تو آپ کبھی بھی اس طرح کی حرکتیں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ نہ کریں۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ خواتین بچے ہونے کے بعد تھوڑی سی موٹی ہو جاتی ہیں، بے ڈنگا سا جسم ہو جاتا ہے، پیٹ لٹک جاتا ہے، یہ ایک حقیقی بات ہے۔ لیکن ادھر آپ کو ایک چیز دھیان میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیشہ اپنے آپ کو فٹ رکھنے کی کوشش کریں، اچھی ڈائٹ لیں، 5 سے 10 منٹ ورزش کریں، آدھا گھنٹہ ایکسرسائز لازمی کریں، تو آپ کی جسامت آپ دیکھیں گی کہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو اپنا خاص طور پہ خیال رکھا کریں آپ۔ ہمارا اگلا پوائنٹ ہے کہ کبھی بھی اپنے شوہر کے سامنے اپنی کمزوریاں بیان نہ کریں۔ ہم خواتین تھوڑی جذباتی ہوتی ہیں، تو اکثر خواتین کی یہ عادت ہوتی ہے کہ وہ جذبات میں آ کے تو اپنی کمزوریاں بیان کر رہی ہوتی ہیں، اپنی ہی خامیاں اپنے منہ سے اپنے ہسبینڈ کو بتا رہی ہوتی ہیں۔ اس وقت تو آپ کو لگ رہا ہوگا کہ آپ کا ہسبینڈ آپ کے ساتھ بہت ہمدرد ہے، لیکن آپ کا شوہر جتنا مرضی اچھا ہے، آپ کی لائف میں اپس اینڈ ڈاؤنز آتے رہتے ہیں، کوئی نہ کوئی لمحہ ایسا ضرور ہوتا ہے کہ جب آپ کو آپ کا ہسبینڈ ہرٹ کر سکتا ہے ان باتوں سے جو آپ نے خود اپنے منہ سے بیان کی ہوئی ہوتی ہیں۔ تو کبھی بھی اپنی کمزوریاں، اپنی خامیاں اپنے ہسبینڈ کے سامنے شیئر نہ کریں آپ۔ ہمارا پوائنٹ نمبر 6 ہے کہ کبھی بھی شوہر کے گھر والوں کے خلاف آپ اپنے شوہر سے کوئی بات نہ کریں۔ اکثر خواتین کی عادت ہوتی ہے کہ اپنے سسرال والوں کے جو مسئلے مسائل ہوتے ہیں وہ اپنے ہسبینڈ کے سامنے بیان کر رہی ہوتی ہیں، ایون کہ ان کو کھانا تک پوچھنے سے پہلے جب وہ گھر آتے ہیں تو کھانا دینے کی بجائے وہ پہلے یہ بیان کر رہی ہوتی ہیں، آج آپ کا فلاں رشتہ دار آیا تھا، آج آپ کی امی نے یہ کہا تھا، آج آپ کے ابو نے یہ کہا تھا، آج آپ کی بھابھی بہن نے فلاں فلاں یہ سب کچھ کہا تھا۔ تو وہ اکثر سسرال والوں کا رونا گانا کرتی رہتی ہیں، تو آپ نے یہ حرکت بالکل بھی نہیں کرنی۔ یہ بات بالکل درست ہے کہ جوائنٹ فیملی میں رہنے سے 100 معاملات ہو جاتے ہیں، آپ کو کسی نہ کسی سے مسئلہ پیش آ سکتا ہے، تو سوچ سمجھ کے بات کریں، اچھے الفاظ کا چناؤ پہلے کر لیں، تو پھر اس لحاظ سے درست طریقے سے بات کو بیان کریں۔ کبھی بھی جذباتی ہو کہ جو آپ کے منہ میں آ رہا ہے یا ڈائریکٹ جو بھی آپ کے ذہن میں چل رہا ہے ان کے بارے میں، وہ کبھی بھی بیان نہ کریں، اس سے آپ کی عزت میں کمی آئے گی، اور آپ کے ہسبینڈ آہستہ آہستہ آپ سے دور ہوتے جائیں گے۔ لیکن وہ کبھی بھی آپ کے لیے اٹھ کے اپنے ماں سے، باپ سے یا بہن بھائیوں سے لڑ تو نہیں سکتے نا۔ لیکن آپ کے ہسبینڈ اپنے گھر والوں کو آپ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں، انہیں سب کا پتہ ہے کہ وہ کیسے ہیں، تو آپ اس کو بیان نہ کریں۔ آپ کے جو بھی مسئلے مسائل ہیں اس کو اچھے طریقے سے اپنے شوہر کے سامنے بیان کریں، اگر وہ حل نہیں کر رہے تو اس کو اپنے طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ سو دا نیکسٹ پوائنٹ از کبھی بھی اپنی ہر فیلنگ اپنے شوہر کے ساتھ شیئر نہ کریں۔ عورتوں کا دماغ اکثر چل رہا ہوتا ہے، کبھی کوئی تھاٹس آ رہی ہیں، کبھی کوئی تھاٹس آ رہی ہیں، کبھی کسی چیز کو لے کے پریشان ہیں، کبھی کسی چیز کو لے کے پریشان ہیں۔ تو ہو سکتا ہے جو آپ کے دماغ میں فیلنگز چل رہی ہیں، جو آپ کے دماغ میں سوچیں چل رہی ہیں، وقت اور حالات کے ساتھ وہ بدل جائیں۔ لیکن اگر آپ ان کا ہر چھوٹی سے چھوٹی بات کا ذکر اپنے شوہر سے کر دیں گی تو ان کے ذہن میں تو ایک بات بیٹھ جائے گی نا کہ آپ نے فلاں وقت میں یہ بات کہی تھی، آپ نے فلاں وقت میں مجھے کہا تھا کہ آپ کو یہ چیز پریشان کر رہی ہے۔ تو جب بھی کبھی آپ کی نوک جھوک ہوگی تو آپ کو اس چیز کا طعنہ ضرور دیں گے کہ آپ کی تو سوچ ہی نیگیٹو ہے، آپ تو ہر وقت سوچتی ہی نیگیٹو ہیں۔ تو اس لیے کبھی بھی چھوٹی سے چھوٹی فیلنگ کو بھی آپ بیان نہ کریں، آپ کی جو اپنی پرسنل فیلنگس ہیں ان کو اپنے تک ہی رکھیں۔ The next and last point is most important. Don't tell him you have less interest in him. کبھی بھی اپنے شوہر کو یہ نہ بتائیں کہ آپ کا انٹرسٹ آپ کے شوہر میں کم ہوتا جا رہا ہے۔ دیکھیں، میاں بیوی کا رشتہ محبت پہ چلے نہ چلیں لیکن عزت پہ تا قیامت چل سکتا ہے۔ اکثر خواتین کے ہسبینڈز بڑے بد اخلاق اور بد زبان ہوتے ہیں، وہ اپنی عورتوں کی عزت نہیں کرتے،
تو جب وہ عورتوں کو انسلٹ کرتے ہیں کسی کے سامنے یا اکیلے میں ان کی عزت نہیں کرتے، تو پھر آہستہ آہستہ ان کی عزت بھی عورتوں کے دل سے ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو کبھی بھی آپ اپنے شوہر کو یہ نہ بتائیں کہ میرے دل میں بھی آپ کے لیے کوئی عزت نہیں رہی، یا میرے دل میں آپ کے لیے اب پہلے جیسی کوئی فیلنگ نہیں رہی۔ آپ اپنے دل میں سوچ سکتی ہیں، لیکن آپ اپنے شوہر کو اس کو زبان کے طور پہ بیان نہ کریں۔ ہر بات بیان کر دینا سمجھداری نہیں ہوتی، اور ہر بات بیان نہ کرنا، اپنی فیلنگز کو اپنے تک رکھنا بے ایمانی نہیں ہوتی۔ ہر بات کو لفظوں میں بیان کر دینا محبت نہیں ہوتی، بعض دفعہ آپ کی خاموشی بھی آپ کے رشتے کو مضبوط بناتی ہے۔ ہو سکتا ہے وقت کے ساتھ، حالات کے ساتھ آپ کی جو پریشانیاں ہیں، رنجشیں ہیں، ناراضگیاں ہیں، ختم ہو جائیں اور آپ ایک خوشحالی کا وقت گزاریں۔ تو اگر آپ نے ان میں سے کوئی ایک پوائنٹ بھی سیکھا ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، کومنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں ایسے ہی اگلے موٹیویشنل ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔